बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम साथियों को, तमाम देखने वालों, स्क्रीन के सामने बैठे हुए हैं ना, आप देख रहे हैं, मुंतज़िर चैनल लगा के रखा कीजिए, क्योंकि हम आते हैं सिर्फ आपके लिए अपनी पूरी टीम के साथ। आप तमाम बड़ों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और तमाम चुन्ने मुन्ने साथियों को जो शोर मचाते हुए आए हैं और आके बैठ गए हैं एक दूसरे को आगे पीछे करते हुए, उन सब के लिए हम सब की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और फिर हमें क्या कहना है? या अली अलैहिस्सलाम मदद। और आपका जवाब पीर मौला अली अलैहिस्सलाम मदद, हक हैदर। कैसे हैं? खुश हैं? खुश तो बहुत होंगे आप लोग। रोज़ रोज़ कुछ ना कुछ नया नया सुनने को मिल ही जाता है। प्रोग्राम टेलीकास्ट भी होता है, बार बार सुनने को कहानियाँ मिलती हैं, फिर दिल चाहता है आज कुछ नया सुना दें। नई कहानी सुननी है तो सब आकर बैठ जाएं, तमाम खानवादे को साथ लेके, क्योंकि आज जो हम इस वक्त बात करने जा रहे हैं वो आप सबका बहुत फेवरेट, जिसको जंगल का बादशाह कहते हैं। और हर कोई कहता है कि हम बादशाह हैं, कोई गुलाम बनने को तैयार नहीं होता, जबकि ये मौज़ा इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से मंसूब है। और इस मौज़े का उन्वान है अल्लाह ताला जिसे चाहे उसे इज़्ज़त बख्शता है। बेशक अल्लाह ताला ने इन मासूमीन की मार्फत में और मोहब्बत में कायनात को खल्क़ किया है, और वो कहता है मोहब्बत रखो मेरे रसूल से, उसके खानवादे से, मेरे वसी से, उसके खानवादे से। इनकी वजह से मैंने इस कायनात को सजाया है। ये किसी भी हाल में हो मुझे बहुत महबूब है, बिल्कुल इस तरह जिस तरह आप किसी भी हाल में होते हैं। जब तैयार होते हैं तो माँ बाप देख के कहते हैं बहुत प्यारे लग रहे हो। जब गंदे मैले कुचैले घूम रहे होते हैं तब भी माँ और बाप कहते हैं बहुत प्यारे लग रहे हो, शरीर लग रहे हो। आपके चेहरों पे नन्ही नन्ही मुस्कुराहटें देखते आपके वालिदैन जीते हैं और आपके लिए मुस्तकिल दुआ करते हैं और चाहते हैं आप साया इमाम में रहें, खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। ऐसे ही जैसे हम मौज़ा शुरू करने से पहले तमाम चाहने वालों को जो हमें देख रहे हैं उन सब के लिए दुआ गो हैं, परवरदिगार आलम जहाँ जहाँ जिस जिस कुर्रे में हम सब की आवाज़ पहुँच रही है, वो सब लोग सुनने वाले, देखने वाले शाद रहें, आबाद रहें, साए इमाम में रहें। क्योंकि इमाम सिर्फ एक के नहीं, सिर्फ हमारे नहीं, पूरी कायनात के, पूरी गैलेक्सी के। ऐसा है ना, इमाम हुसैन जितने हमारे हैं उतने और सबके भी मानने वाले हैं और सबको भी चाहने वाले हैं। मौला से तो सब प्यार करते हैं, और मौला से प्यार करना ही असल इबादत का सवाब है। इबादत करते हुए अपने मौला को ज़रूर याद किया कीजिए, मौला को सलाम भेजा कीजिए, क्योंकि मौला का जो मौज़ा बयान कर रही हूँ, लोगों ने मौला से बहुत हसद की। जैसा कि मैंने आपको रसूल खुदा का जब वाक़या सुनाया था तब कहा था ना कि लोग बहुत जालस होते थे, चिढ़ते थे। अब रसूल खुदा के बाद रसूल खुदा की औलाद से चिढ़ते हैं और चाहते हैं कुछ ऐसा किया जाए कि इनको ख़त्म कर दें, मार दें। तौबा तौबा, कितनी बुरी बात है। इमाम रसूल अल्लाह के बेटे, पोते, नवासे क्यों मार दें? इतने अच्छे लोग, सच्चे लोग अगर हमें आपको मिल जाएं तो हम क्या करेंगे? हम मौला से प्यार करेंगे, मौला से अच्छी अच्छी बातें सीखेंगे, मौला से कहेंगे हमें भी सिखाएं, हमारे दोस्तों को भी सिखाएं, हमारी सहेलियों को भी सिखाएं। इसी तरीके की बातें करेंगे, क्योंकि जिस वक्त हम मजलिस इमाम में जाते हैं तो हम यही कहते हैं ना, मौला हम आपसे प्यार करते हैं। मौला अगर आपको हम देख सकें और आप हमें देख सकें, जबकि मौला हमें देख रहे हैं, हम ही अपने मौला को देख नहीं पाते। लेकिन कोशिश हम सब की ये है कि इन छोटे छोटे मौज़ात से आपके दिलों में मोहब्बत और मार्फत का दर्जा बढ़े। आप मोहब्बत करें, आपको पता चले मासूमीन कौन है। ये मासूमीन
ہمیشہ قید میں رہے۔ لوگوں نے ان پہ بہت ظلم کیا، کبھی ان کو سکون سے رہنے نہیں دیا۔ خود اچھا کھانا کھاتے تھے، معصوم کو باسی کھانا دیتے تھے۔ خود تازہ چیزیں کھاتے تھے، معصوم کو باسی چیزیں دیتے تھے۔ خود ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پیتے تھے، معصوم کو گرم پانی دیتے تھے، اور کبھی دیتے ہی نہیں تھے۔ اچھے تو نہیں ہوئے نا ایسے لوگ۔ ہم اسکول میں کیا سیکھتے ہیں؟ ہماری ٹیچر ہمیں کیا سکھاتی ہیں؟ شیئرنگ کرو، ایک دوسرے سے تقسیم کر کے مل بانٹ کے کھاؤ، کبھی جھگڑا نہیں کرو، فساد نہیں کرو۔ ایک کلاس میں سب ہوتے ہیں، اچھے برے سب اچھے ہوتے ہیں۔ ٹیچر کی کوشش کیا ہوتی ہے؟ سب اچھا اچھا پڑھیں، اچھا اچھا لکھیں، اچھے سے تیار ہو کر آئیں، خوب صاف ستھرے رہیں۔ جب ٹیچر کی اتنی کوشش ہوتی ہے تو بچوں کو بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے ٹیچر کا خیال رکھیں، اس کے کھانے پینے کا خیال رکھیں، اس کے پہننے اوڑھنے کا خیال رکھیں۔ ٹیچر اگر اداس ہو تو اس کی باتوں سے، اپنی باتوں سے اس کا دل بہلائیں، اس کی پریشانی دور کریں۔ لیکن مولا کے ساتھ ایسا کسی نے نہیں کیا۔ مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم اجمعین، مولا کو ہمیشہ قید میں رکھتے تھے لوگ۔ کبھی مولا کی دیکھ بھال نہیں کرتے تھے۔ جو مولا کو چاہتے تھے وہ چھپ چھپ کے آتے تھے، مولا سے بات کرتے تھے۔ ایسے میں اس دور کا بادشاہ جو بنو عباس سے تھا، بنو عباس کے لوگ اچھے نہیں تھے، بیڈ، پور، ہر وقت جلتے رہتے تھے، ایک دوسرے کو مارنے کی، قتل کرنے کی کوشش میں رہتے تھے، ایک دوسرے کا مال کھا جاتے تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ ہم یہ سب کام کریں، ہمیں کوئی روکنے ٹوکنے والا نہ ہو۔ لوگ ڈر سے، کیونکہ بادشاہ تھا، کنگ تھا، اسے ڈرتے تھے، لوگ اس ڈر سے بات مان کے چپ ہو جاتے تھے۔ لیکن جب لوگوں کو زیادہ مسئلہ پیش آتا تھا تو لوگ پھر التجا کرتے تھے امام تک، جس کو کہتے ہیں ہم پرچہ بھیجنا، لیٹر، امام کو رقعے بھیجتے تھے۔ پھر جو امام کے پاس پوشیدہ لوگ جاتے تھے وہ امام کو بتاتے تھے، اور پھر دربار میں شور مچاتے تھے۔ تو بادشاہ وقت کو بڑی مشکل کے ساتھ امام کو سامنے لانا پڑتا تھا۔ لوگ اپنے مشکلات پوچھتے تھے، امام حل کر کے دیتے تھے۔ جیسی ہی حل ہوتی تھیں لوگ اپنے گھروں کو چلے جاتے تھے، امام کو قید میں ڈال دیا جاتا تھا۔ امام موسیٰ کاظم، جیسے ان کا نام آتا ہے تو بچوں ایک بات میں آپ کو یہاں پہ ہدیہ کروں گی۔ امام موسیٰ کاظم جس قید میں تھے، اس قید کے چاروں طرف، اس زندان کے چاروں طرف جو لوگ رہتے تھے وہ گانا بجانا کرتے تھے، گانے گاتے تھے، جس سے امام عبادت کرتے ہوئے بہت زیادہ، آپ کہیں گے ڈسٹرب ہوتے تھے، ان کو بہت برا لگتا تھا، ان کی عبادت میں خلل آتا تھا۔ لیکن چونکہ وہ امام تھے، ان کی محبت اللہ تعالیٰ سے بہت الگ تھی، ہم سب سے الگ تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کی حفاظت کرتا تھا۔ امام کسی کو کچھ نہیں کہتے تھے، لیکن دل میں خون کے آنسو روتے تھے۔ کیا یہ اچھی بات ہے کہ ہم اپنے امام کو رلوائیں؟ ایسا تو اچھا نہیں لگے گا نا۔ ہمارے امام اگر روئیں یا ہمارے گھر میں کوئی بڑا روئے تو ہم فوراً ان کے آنسو صاف کرتے ہیں۔ امام کے پاس آپ جیسے پیارے بچے نہیں تھے، چھوٹے چھوٹے بچے نہیں تھے۔ میں جانتی ہوں بچے بھی بڑے غور سے سن رہے ہوں گے، ان کا دل چاہ رہا ہوگا ہم فوراً آگے بڑھیں، امام کے آنسو پوچھیں، امام کو اچھا کھانے کے لیے دیں، امام کے لیے ٹھنڈا پانی لے کے جائیں۔ جب ہم نظر کرواتے ہیں، نیاز کرواتے ہیں، کتنے اچھے اچھے کھانے آپ کی امی بناتی ہیں، آپ خود بناتے ہیں، شربت بناتے ہیں، سبیل لگاتے ہیں، کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو محبت ہے نا مولا سے۔ جو محبت کرتا ہے وہ کبھی بھی مولا سے بغض نہیں رکھتا۔ مولا اس کو جیسے عطا کرے
وہ خوش رہتا ہے. لیکن یہاں پہ لوگ خوش نہیں رہتے. بنو عباس کا بادشاہ کہنے لگا اچھا ہم کھاتے ہیں، اچھا ہم کماتے ہیں، اچھی سے اچھی آسائش ہمارے پاس ہے، اچھے سے اچھے کپڑے ہم پہنتے ہیں، اچھی اچھی سواریوں میں گھومتے ہیں، ہمارے آبدار خانے ہیں، مسافر خانے ہیں، لنگر خانے ہیں. لیکن پتہ نہیں کیا ہے عوام کو، وہ اس پھٹے پرانے بوسیدہ لباس میں اس جوان کے، اس ضعیف کے پیچھے پڑے رہتے ہیں. میرا دل چاہتا ہے کہ میں کچھ ایسا کروں کہ ان کو قتل کروا دوں. اب جو بادشاہ کو ان کے لوگ جو شیطان ہوتے ہیں، ایک تو شیطان بادشاہ خود، پھر اس کے چمچے، وہ بھی ورغلاتے ہیں، نئے نئے طریقے دیتے ہیں، اچھا ایسا کرتے ہیں، اچھا ایسا کرتے ہیں. ان میں سے ایک ملاؤن باہر نکلا. اس نے کہا ایک کام کرتے ہیں، میرے پاس ایک ایسا آئیڈیا ہے جس کو کرنے سے لوگوں کے ذہنوں میں امام کا نعوذ باللہ رتبہ بھی گر جائے گا اور امام مارے بھی جائیں گے. اس نے کہا کیا؟ کہا مامون ایک کام کرو، 7 دن تک بھوکے شیروں کو رکھو اور جنگل سے تمام شیروں کو جمع کر کے ان کو 7 دن تک بھوکا رکھو، کچھ نہیں دو، نہ کچھ کھانے کو نہ کچھ پینے کو. جب شیر بھوکا رہتا ہے تو اس کو خوراک کی زیادہ خواہش نہیں ہوتی، اس کو خواہش ہوتی ہے اس تازہ خون کی جو وہ اپنے شکار میں سے لیتا ہے. اب خواہ شکار جانور ہو یا کوئی بشر ہو. اس نے کہا شیروں کو لے آؤ اور کوئی 10-12 شیروں کو لا کے جمع کر لو. وہ جتنا غرائیں گے بھوک سے، جتنا تڑپیں گے، اتنا ہمارے لیے اچھا ہوگا. اور 7 دن کے بعد ہم کیا کریں گے، جس جگہ پہ شیر بند ہوں گے وہاں پر امام کو بھیجیں گے. ہم یہ کہیں گے کہ پتہ نہیں کیا بات ہے، شیر کھانا نہیں کھا رہے، ہم پانی ڈال رہے ہیں، ہم غذا ڈال رہے ہیں، شیر کچھ کھاتے نہیں ہیں. اور ہم امام کو اندر بھیجیں گے. امام جیسے ہی اندر جائیں گے شیر ان پہ حملہ کر دیں گے. ہم لوگوں سے کہیں گے بھائی ہمیں کیا پتا تھا کہ شیر امام کو کھا جائیں گے، اس لیے امام قتل ہو. بادشاہ کو بڑا مزہ آ گیا. اس نے کہا واہ یہ تو بڑی اچھی بات ہے، یہ آئیڈیا مجھے کیوں نہیں آیا. اس ملاؤن سے اس بادشاہ نے کہا اگر یہ کام ہو جائے میں تجھے انعام، اکرام، دولت، جائیداد، زیورات، پیسے سب سے نواز دوں گا. اچھا بھائی. وہ بہت خوش ہو گیا، سینہ کھڑا کر خوب چلا فوج کو لے کے، بڑا مغرور ہو کے، اور جنگل سے تمام شیروں کو لے آیا. لا کر شیروں کو پنجرے میں بند کر دیا. پنجرہ بھی بہت بڑا، بڑے بڑے شیر. اب شیر کو 1 دن گزرا، پھر شیروں کو 2 دن گزرا، یہاں تک کہ 7 دن تک شیر بھوکے پیاسے رہے. اب شیر کی دھاڑ تو بچوں آپ کو پتا ہے نا، ایک شیر جب چیختا ہے تو پورا جنگل لرزتا ہے. اگر ویرانے میں چیخے گا تو پوری زمین لرزے گی. اب جہاں پر 10-12 سے زیادہ شیر ہوں اور وہ بھوکے پیاسے ہوں اور پھر وہ چیخ رہے ہوں تو وہاں پہ کتنا خوف آئے گا لوگوں کو. لوگ ڈر رہے تھے کہ یہ پتہ نہیں کس کو لا کے اس نے رکھ لیا، کیوں شیر کو رکھا ہوا ہے. لہٰذا بادشاہ امام کے پاس قید میں گیا. امام عبادت کر رہے تھے. جا کے کہتا ہے یا امام میں نے کچھ شیروں کو شکار کر کے اپنے پاس پنجرے میں رکھا ہے، میں 7 دن سے ان کو کھانا دے رہا ہوں، پانی دے رہا ہوں، وہ کچھ کھا پی نہیں رہے، تو لہٰذا آپ ساتھ چلیں اور چل کے دیکھیں. آپ تو وقت کے امام ہیں، آپ کو تو شیر بتا دیں گے کیونکہ آپ کے جد سے کہ تمام چرند پرند جانور باتیں کیا کرتے تھے. امام کا سر اس وقت سجدے میں تھا. امام نے سجدے میں سے
3 दफ़ा कहा, सुभान रब्बिल आला व बिहम्दिही, सुभान रब्बिल आला व बिहम्दिही, सुभान रब्बिल आला व बिहम्दिही। सर उठाया, बादशाह वक्त का चेहरा देखा, मौला मुस्कुराए। अब खासियत ये रही कि जब इमाम मुस्कुराते हैं तो ऐसे शैतानों को फ़ौरन बुरा लग जाता है, इनकी इज़्ज़त नफ्स फ़ौरन गिर जाती है, इंसल्ट हो जाती है। इमाम ने इशारा किया, चलो। इमाम आए, तमाम मजमा बैठा है, इमाम बेड़ियों में बंधे हैं। इमाम आए, बेड़ियाँ खुली, इमाम पिंजरे में दाखिल हुए। जैसे ही इमाम पिंजरे में दाखिल हुए, अब लोग हैरान होकर, बादशाह वक्त खुद हैरान होकर इतनी बड़ी बड़ी आंखें खोलकर देख रहा है। इमाम अंदर गए, शेरों की धाड़ सुनी। जैसी ही धाड़ सुनी तो सब लोगों ने अपनी आंखें बंद कर ली कि धाड़ बुलंद हो गई है, अब शेर इमाम को खा जाएंगे। आवाज़ें मौजूद होंगी, पूरा आलम चीखो पुकार से गूंज उठेगा। लेकिन अभी 2 सेकंड भी गुजर नहीं पाए थे, कानों में कोई आवाज़ नहीं आई और सन्नाटा। पूरे मजमे ने आँख खोल के देखी, बादशाह वक्त ने खुद अपनी आंखें खोली। अब क्या देखते हैं? मौला उन तमाम शेरों के बीच में बैठे हैं और शेर मौला के पैर छूकर सलाम कर रहा है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जल फरजहुम अजमईन। मौला मुस्कुराते हुए शेरों को देख रहे हैं और शेर मौला से हम कलाम है। यकदम मामून की तरफ मौला ने अपना चेहरा घुमा के कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसे चाहे इज़्ज़त बख्शता है, जिसे चाहे ज़िल्लत बख्शता है। प्यारे बच्चों, परवरदिगार आलम जिसका मुहाफ़िज़ हो जाए उसके लिए इज़्ज़त ही इज़्ज़त होती है, हिफाजत ही हिफाजत होती है। इसीलिए हमेशा ये याद रखो, कभी किसी को धोखा नहीं देना। हमेशा ये सोचना कि जो तुमने अपनी ज़बान से एक दफ़ा कह दिया उस वादे को वफ़ा करो। और इस वादे को वफ़ा करने के लिए मैं जानती हूँ आप हमेशा इस मौज़े को याद रखेंगे कि अल्लाह ताला इज़्ज़त देने वाला है, अल्लाह ताला ही शोहरत देने वाला है। मैं और आप किसी के लिए कुछ नहीं कर सकते अलावा दुआ के। मैं जानती हूँ आज की कहानी, आज का मौज़ा आपको बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत शौक़ से सुना क्योंकि आपके फेवरेट लाइन की बात हुई, आपके मौला की बात हुई। अपना सबका ख्याल रखिएगा, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।